रसीदें निकालो का मुतालबा करने वालों की अपनी रसीदें सामने आ गईं। अजब करप्शन की गजब नहीं, इंतहाई गजब कहानी मंजरेआम पर आ गई। फरागोगी ने कितना माल बैंकों के हवाले किया, न्यूज़ बैंकों की रसीदें भी सामने ले आया। तहरीक इंसाफ की हुकूमत बनने के बाद फरागोगी माला माल, करोड़ों रुपए बैंकों में जमा होते रहे। फरागोगी ने कैशियर की मदद से कई मरतबा करोड़ों रुपए की ट्रांजैक्शंस की। हर मरतबा कम से कम रकम 1.5 करोड़ रुपए निकली। करोड़ों की रकूम वक्तन फवक्तन मुख्तलिफ बैंकों में जमा कराई जाती रही। बैंक डिपॉजिट रसीदों ने सब कच्चा चिट्ठा खोल दिया। न्यूज़ फरहत शहजादी की जायदादों की भी तफसीलात की खबर ब्रेक कर चुका है। फरहत शहजादी के खिलाफ नैब और एंटी करप्शन की तहकीकात में तेजी आ गई। इसी पर बात करेंगे नुमाइंदा न्यूज़ वकास गौरी से। जी वकास, बताइएगा, अब तो रसीदें भी सामने आ गई हैं, अब क्या साबित होने वाला रह गया है? आज बिल्कुल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो माजी में जो अपोजिशन जमाते हैं उनसे रसीदों का मुतालबा किया करती थी, लेकिन अब खुद उनकी रसीदें जो है वो सामने आ रही हैं। फरागोगी जिनका नाम फरहत शहजादी भी लिया जाता है, उनकी करप्शन की मज़ीद जो शवाहिद हैं वो नैब और एंटी करप्शन को मौसूल हो रहे हैं। अब कुछ रसीदें सामने आई हैं जिनसे ये ज़ाहिर होता है कि किस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत बनने के बाद लूट मार की गई, करोड़ तबादलों की मद में जो है वो पैसे बनाए गए और ये पैसे जो हैं वो मुख्तलिफ बैंकों में जमा कराए गए। ये जो रसीदें हैं ये न्यूज़ ने हासिल कर ली हैं। जो फरागोगी के जो कैश बॉयज़ थे, जो कैशियर थे या जो उसके लिए काम कर रहे थे, वो बैंकों में जब भी पैसे जमा करवाते थे तो ये जो रसीदें हैं ये इस बात का सबूत है कि किस तरह करोड़ों रुपए हर दूसरे रोज़ वक्तन फ़वक्तन जो है वो बैंकों में जमा कराए गए। और इन रसीदों से ये साबित होता है कि जो करोड़ों अरबों रुपए की जो करप्शन है वो कितनी तेज़ी से की जा रही थी। यही वजह है कि 4,520 मिलियन तक जो फरागोगी के असासे हैं वो जा पहुँचे और हर जो तकरीबन 2 से 3 रोज़ बाद एक बैंक में पैसे जमा करवाए जाते थे। ठीक है वकास, आप हमारे साथ ही रहेगा। अभी हमारे साथ उस्मा बुखारी मौजूद है, नून लीग के रहनुमा, उनसे बात करते हैं। उस्मा बुखारी साहिबा, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। तहरीक इंसाफ वाले तो नून लीग से रसीदों का मुतालबा करते थे, अब तो न्यूज़ की स्क्रीन पर रकम जमा करवाने की रसीदें भी वाज़ेह हो गई हैं, क्या कहेंगे आप इस पर? जी बहुत शुक्रिया। सबसे पहले मैं वकास को अप्रिशिएट करना चाहती हूँ कि एक जर्नलिस्ट का जो है वो माइलस्टोन होता है कि वो अपनी खबर जो है वो बाकायदा सबूतों के साथ जो है वो सामने लेके आए। और अब जो कल से पीटीआई जब से फरागोगी के कारनामे आए थे, वो आपने अगर इनकी कोर कमेटी का लामिया पढ़ा हो तो उसमें ये फरागोगी को गैर मुतलका खातून कह रहे हैं। वो गैर मुतलका खातून जो पंजाब चला रही थी, वो गैर मुतलका खातून जो पिंकी पीरनी और इमरान खान की फ्रंट वुमन थी, वो गैर मुतलका खातून जो है वो हीरो के कारोबार करती रही, और वही गैर मुतलका खातून जो है गाड़ियां बेचकर वहां से भी नकद पैसे लाकर जो है वो पाकिस्तान के अंदर मनी लॉन्ड्रिंग करती रही, उसको आज ये गैर मुतलका कह रहे हैं। तो ये जो रसीदें सामने आई हैं जो आप अपनी स्क्रीन पर दिखा भी रहे हैं, ये वो फैक्ट्स हैं जो अदालत के अंदर जो है यकीनन पेश किए जाने चाहिए। अब इसके अंदर बार बार एक सवाल होता है, ये बात की जाती है कि जी ये फरागोगी को बाहर क्यों जाने दिया। तो मैं ये बताना चाहती हूँ कि फरागोगी इमरान खान के दौरे हुकूमत के आखिरी हिस्से में मुल्क से बाहर गई थी। उसको पीडीएम की हुकूमत के अंदर बाहर नहीं गई, उसको इमरान खान ने खुद भगाया था मुल्क से बाहर अपने मियाँ के साथ, ताकि वो पकड़ी ना जा सके। क्योंकि फरागोगी वो तोता है जिसके अंदर पिंकी पीरनी की स्पेशली और इमरान खान की जो है वो करप्शन की दास्तानें जो है वो मौजूद हैं। और वो इसीलिए जो है उनको उसको फैसिलिटेट किया गया कि वो भाग जाए। ये जो रसीदें आप देख रही हैं, ये कमीशन है जो उसको जो ट्रांजैक्शंस वो इनके लिए करती थी, उसकी जो है वो कमीशन के चक्कर में उसको ये पैसे मिलते थे। तो आप ये सोचें कि जिन लोगों के लिए वो काम करती थी उनको कितने पैसे मिलते थे। अब वो उन्होंने अकाउंटों में जमा नहीं कराए हुए, तो पता नहीं किसी तय खाने में है, किसी अलमारी में है, कहाँ अल्लाह जाने इतना पैसा उन्होंने कहाँ भेजा है। और मनी लॉन्ड्रिंग का तो खैर उनको पुराना एक्सपीरियंस भी है, वो ज़कात और खराज भी इमरान खान जो है वो मनी लॉन्डर करता रहा है और वो खाता रहा है। तो ये पैसे खाना तो उसके लिए कौन सी बड़ी बात थी। और बाकी जो है वो पैसा वो आप देख रहे हैं सोशल मीडिया के थ्रू या बंदे भर्ती कर और जो है वो बाहर लॉबियस्ट फर्म्स हायर करके पाकिस्तान के इदारों के खिलाफ जो है वो कैंपेनें चलवा रहा है। ये पैसा यहाँ जो है वो आपको इस्तेमाल होता हुआ नजर आ रहा है। तो ये अब ये इसके ऊपर सिंपल सी बात ये है कि अगर फरागोगी बच्ची, जिसके लिए पिंकी पीरनी जो है वो बाकायदा ऑडियो आपने सुनी भी है कि फरागोगी बच्ची के पीछे पड़े हैं, इनको गद्दारी से लिंक कर दो।
وہ موصوفہ جو ہمیں غداری سے لکھ کر آ رہی تھی فرح گوگی کے اوپر سوالات پوچھنے پہ، وہ آج فرح گوگی کو واپس کیوں نہیں بلواتی؟ پنکی پیرنی صاحبہ کو چاہیے نا فون کریں، وہ آج بھی ان کے ساتھ رابطے میں ہیں، ان کو فون کر کے ان کو کہیں پاکستان آؤ اور جو ہے رسیدیں جو ہے وہ یہ غلط رسیدیں اصل رسیدیں آ کے دکھاؤ، تلاشی دو۔ جو تلاشی لینے کا اس کو شوق بہت تھا عمران خان کو اور اس کی پارٹی کو، آج تلاشی دیتے کیوں نہیں ہے؟ آج فرح گوگی کو پاکستان بلواتے کیوں نہیں ہے؟ یہ آئے نا اس کو واپس صرف جو ہے انٹرپول کے ذریعے، آئی ڈونٹ نو وہ ممکن ہوگا نہیں ہوگا، کتنی دیر لگے گی، لیکن ایک خاتون ایک کال کے اوپر فرح گوگی کو پاکستان بلوا سکتی ہے۔ اور اگر تحریک انصاف اور پنکی پیرنی کا ان تمام گھپلوں کے پیچھے اگر ہاتھ نہیں ہے تو وہ فرح گوگی کو فوراً سے پہلے پاکستان بلوائے اور پاکستان کے اداروں کے سامنے اس کو سرنڈر کرائے، اس کو عدالتوں کے سامنے پیش کرائے اور وہاں سے کلین چٹ لے۔ جی ٹھیک ہے عظمیٰ صاحبہ، آپ ساتھ ہی رہے گا، آپ کا موقف آ گیا ہے۔ وقاص غوری، آپ بتائیے گا، آپ مبینہ کرپشن کے اس معاملے پر پہلے بھی خبریں بریک کر چکے ہیں، اس حوالے سے آگاہ کیجیے گا کہ اب کتنے کیسز چل رہے ہیں فرحت شہزادی کے خلاف نیب اور اینٹی کرپشن دونوں میں؟ جی بالکل، جیسا کہ عظمیٰ نے کہا کہ یہ جو پیسہ ہے یہ کمیشن کا پیسہ ہے، اور یہ جو کیس چل رہا ہے اینٹی کرپشن میں وہ بھی اسی متعلق ہے کہ پنجاب میں جو تقرر تبادلے کیے گئے اور جو ٹھیکے دیے گئے ترقیاتی کاموں کے، ان کی مد میں جو ہے یہ کمیشن کروڑوں روپے وصول کی گئی، اور اس کا کیس اب اینٹی کرپشن میں چل رہا ہے۔ اینٹی کرپشن نے مزید کارروائی تیز کر دی ہے۔ اس کے علاوہ انڈسٹریل زون فیصل آباد میں جو فرح گوگی نے 50 کروڑ سے زائد کی پراپرٹی 8 کروڑ میں خریدی تھی، اس کا کیس بھی دوبارہ کھلنے جا رہا ہے۔ تو نیب اور اینٹی کرپشن میں اب مزید ان شواہد کے بعد جو ہے وہ ان کی تحقیقات میں تیزی آ گئی ہے، اور فرح گوگی کو پاکستان واپس لانے کے لیے جو کارروائی ہے اس کو بھی تیز کر دیا گیا ہے۔ جی ٹھیک ہے وقاص غوری، آپ ساتھ ہی رہے گا۔ عظمیٰ صاحبہ، ایک بار پھر آپ کی طرف آؤں گی، یہ بتائے گا کہ نون لیگ اگر حکومت میں آتی ہے تو اس صورت میں کیا ترجیحات ہوں گی اور کیا کارروائی ہوگی اس قسم کے عناصر کے خلاف؟ دیکھیے، ایک بات تو میں بہت کلیریفائی کرنا چاہتی ہوں کہ ہمارا کوئی نہ سیاسی انتقام پہلے کبھی ہمارا موٹو رہا ہے جی، اور نہ کبھی آگے ہوگا۔ حکومت آنے کے بعد ہمارا مین فوکس جو ہے وہ پاکستان کی عوام کو جو مشکلات ہیں اس سے نکالنا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو ادارے ہیں ان کو انڈیپینڈنس دی جائے گی، وہ اپنا کام کریں گے، اور ادارے اگر ثبوت لے کے آئے ہیں اور جو پروسیس فالو کیا جانا چاہیے اس خاتون کو اور اس کے میاں کو ملک واپس لانے کے لیے، وہ تمام چیزیں جو ہیں وہ سامنے آنی چاہیے، اور وہ ادارے جو ہے وہ اپنا کام کریں گے۔ اس کے اوپر نہ کوئی سیاسی مداخلت ہوگی، نہ کوئی سیاسی ایجنڈا ہوگا۔ ہمارے پاس ہمارا وہ طریقہ کار نہیں ہے شہزاد اکبر کی طرح کا ایک بندہ وزیر اعظم ہاؤس میں بٹھا دیا جائے اور نیب میں جو ہے وہ روز جس طرح پی ٹی آئی کے لوگ جا کر وہاں پر فائلیں بنا کے جو ہے وہ دیتے تھے، میرا یہ مخالف ہے، میں یہاں اس سے ہار جاؤں گا، اس کو اٹھا لو، اور یہ مجھے نہیں پسند، اس کو اٹھا لو۔ ایسا کوئی جو ہے پاکستان مسلم لیگ نون کی کوئی ترجیحات ایسی نہیں ہے، لیکن اداروں کو جو یہ لوٹی ہوئی دولت ہے، جو عمران خان اس وقت مکافاتی عمل کے شکنجے میں ہے، جو وہ کہتا تھا آج اس کو وہ بھگتنا پڑ رہا ہے۔ لوٹی ہوئی دولت وہ لوگوں کی کہتا تھا جو ان کے خاندانی جو ہے وہ ذرائع تھے یا خاندانی جو دولت تھی اس کو وہ لوٹی ہوئی دولت کہا کرتا تھا۔ آج تو باقاعدہ جو ہے وہ فرنٹ مین اور فرنٹ وومن کے ذریعے جو ہے وہ لوٹی ہوئی دولت سامنے آ رہی ہے۔ تو اس لوٹی ہوئی دولت کو ایک تو نمبر 1 واپس آنا چاہیے۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو لوگ ہیں جنہوں نے پاکستان کے اندر یہ کرپشن اور کرپٹ پریکٹسز کو فروغ دیا، اس ایویں تو جو ہے وہ کرپشن کے انڈیکس کے اندر جو ہے وہ پاکستان نے عمران خان کے دور میں ترقی کیوں کی تھی؟ انہی باتوں کی وجہ سے، بیکاز زبانیں زدے عام تھا، سب کو پتا تھا کہ ڈی سی کتنے پیسے میں لگتا ہے، کلیکٹر کتنے پیسوں میں لگے گا، اور اگر آپ نے کوئی پروموشن لینی ہے، آپ نے کوئی سیٹ لینی ہے تو اس پہ کتنے پیسوں کا جو ہے وہ ریٹ ہے، تو یہ سب کو پتا ہوتا تھا۔ اس لیے یہ تمام چیزیں جو ہے اس کے اوپر ادارے جو ہیں وہ اپنا کام کریں گے۔ ہم ایز اے حکومت انشاءاللہ تعالیٰ اگر اللہ پاک ہمیں موقع دیتے ہیں تو ہماری کوئی مداخلت اس کے اندر نہ اچھے نہ برے میں کوئی نہیں ہوگا۔ جی ٹھیک ہے، عظمیٰ بخاری ہمارے ساتھ موجود تھی، بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ وقاص غوری ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا بھی بہت شکریہ۔ رسیدیں نکالوں کا مطالبہ کرنے والوں کی اپنی رسیدیں سامنے آ گئی ہیں۔ عجب کرپشن کی غضب نہیں، انتہائی غضب کہانی منظر عام پر۔ فرح گوگی نے کتنا مال بینکوں کے حوالے کیا، نیوز کی رسیدیں بھی سامنے لے آئے ہیں۔ تحریک انصاف کی حکومت بننے کے بعد فرح گوگی مالا مال، کروڑوں روپے بینکوں میں جمع ہوتے رہے۔ فرح گوگی نے ایک کیشیئر کی مدد سے کئی مرتبہ کروڑوں کی ٹرانزیکشنز کی، ہر مرتبہ کم سے کم رقم 1.5 کروڑ روپے نکلی۔ کروڑوں کی رقوم وقتاً فوقتاً مختلف بینکوں میں جمع کرائی جاتی رہیں۔ بینک ڈپازٹ رسیدوں نے سب کچا چٹھا کھول دیا۔